یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد، اور پیش کیا جا رہا ہے تلاوت قرآن کریم، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن۔ الحمدللہ 20واں پارہ نصف ہو چکا تھا، اور اس سے اگلی آیات بینات کی تلاوت اور ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ تلاوت قرآن کریم کے لیے تشریف فرما ہیں ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور تلاوت کی گئی آیات بینات کی تفسیر کے لیے تشریف فرما ہیں استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ناظرین، قرآن کریم کی تلاوت کا آغاز کیا جا رہا ہے، تلاوت فرما رہے ہیں قاری نعمان نعیمی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ اور جب ان پر اس کتاب کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لا چکے ہیں، بے شک یہ ہمارے رب کی طرف سے برحق ہے، ہم اس سے پہلے ہی مسلمین اور اطاعت شعار ہو چکے ہیں۔ اولئک یؤتون اجرهم مرتین بما صبروا ویدرؤون بالحسنۃ السیئۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کے اعمال کا دگنا اجر دیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے صبر کیا، اور وہ برائی کو اچھائی سے دور کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے وہ اس میں سے نیکی کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ۔ اور جب وہ کوئی بےہودہ بات سنتے ہیں تو اس سے اعراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں، تمہیں سلام ہو، ہم جاہلوں سے الجھنا نہیں چاہتے۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین۔ بے شک آپ جس کو پسند کریں اس کو ہدایت یافتہ نہیں بنا سکتے، لیکن اللہ جس کو چاہے اس کو ہدایت یافتہ بنا دیتا ہے، اور وہ ہدایت پانے والوں کو خوب جانتا ہے۔ وَقَالُوا إِن نَتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ نُتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِنَا أَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَهُمْ حَرَمًا آمِنًا يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ رِزْقًا مِنْ لَدُنَّا وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ اور انہوں نے کہا اگر ہم آپ کے ساتھ ہدایت کی پیروی کر لیں تو ہم اپنے ملک سے اچک لیے جائیں گے، کیا ہم نے ان کو حرم میں نہیں آباد کیا، جو امن والا ہے اس کی طرف ہمارے دیے ہوئے ہر قسم کے پھل لائے جاتے ہیں، لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِن قَرْيَةٍ بَطِرَتْ مَعِيشَتَهَا فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ لَمْ تُسْكَنْ مِن بَعْدِهِمْ إِلَّا قَلِيلًا وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ۔
اور ہم نے بہت سی ان بستیوں کو ہلاک کر دیا جن کے رہنے والے اپنی خوشحالی پر اتراتے تھے، سو یہ ان کے مکان ہیں جن میں ان کے بعد بہت کم سکونت کی گئی ہے، اور انجام کار ہم ہی وارث ہیں۔ وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون۔ اور آپ کا رب اس وقت تک بستیوں کو ہلاک کرنے والا نہیں ہے جب تک کہ ان کے مرکز میں کسی رسول کو نہ بھیج دے جو ان پر ہماری آیتوں کو تلاوت کرتا ہو، اور ہم صرف انہی بستیوں کو ہلاک کرنے والے ہیں جن کے رہنے والے ظلم کرنے والے ہوں۔ وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا وزینتها وما عند اللہ خیر افلا تعقلون۔ اور تم کو جو کچھ بھی دیا گیا ہے تو وہ دنیاوی زندگی کا سامان اور اس کی زینت ہے، اور جو اللہ کے پاس اجر ہے وہ اچھا ہے اور سب سے زیادہ باقی رہنے والا ہے، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ أَفَمَنْ وَعَدْنَاهُ وَعْدًا حَسَنًا فَهُوَ لَاقِيهِ كَمَنْ مَتَّعْنَاهُ مَتَاعَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ثُمَّ هُوَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنَ الْمُحْضَرِينَ۔ کیا وہ شخص جس سے ہم نے اچھا وعدہ کیا جس کو وہ حاصل کرنے والا ہے اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کو ہم نے دنیاوی زندگی کی چیزیں دیں، پھر وہ قیامت کے دن مجرموں کے ساتھ حاضر کیا جائے گا؟ وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ۔ اور جس دن وہ ان کو ندا کر کے فرمائے گا وہ کہاں ہیں جن کو تم اپنے گمان میں میرا شریک قرار دیتے تھے؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا فبرأنا إليك ما كانوا۔ وہ لوگ کہیں گے جن کے متعلق عذاب کی وعید ثابت ہو چکی ہے، اے ہمارے رب یہ ہیں وہ لوگ جن کو ہم نے گمراہ کیا تھا، ہم نے ان کو اس طرح گمراہ کیا جس طرح ہم خود گمراہ ہوئے تھے، ہم ان سے بیزار ہو کر تیری طرف رجوع کرتے ہیں، یہ صرف ہماری عبادت نہیں کرتے تھے۔ وَقِيلَ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَرَأَوُا الْعَذَابَ لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ۔ اور ان سے کہا جائے گا ان کو بلاؤ جن کو تم اللہ کا شریک کہتے تھے، تو وہ ان کو پکاریں گے سو وہ ان کو کوئی جواب نہ دے سکیں گے، اور وہ سب عذاب کو دیکھیں گے، کاش وہ ہدایت پا لیتے۔ وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ۔ اور جس دن وہ ان کو ندا کر کے فرمائے گا تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا؟ فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنبَاءُ يَوْمَئِذٍ فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ۔ تو اس دن ان سے خبریں پوشیدہ ہو جائیں گی، بس وہ ایک دوسرے سے سوال تک نہ کر سکیں گے۔ فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَىٰ أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ۔ سو جس نے توبہ کی اور ایمان لایا
اور اس نے نیک عمل کیے، پس ان قریب وہ کامیابوں میں سے ہو جائے گا۔ وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ سُبْحَانَ اللَّهِ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ۔ اور آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جو چاہتا ہے پسند کرتا ہے، اس میں ان کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ اللہ پاک ہے اور ان چیزوں سے بلند و برتر ہے جن کو وہ اس کا شریک قرار دیتے ہیں۔ وَرَبُّكَ يَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ۔ اور آپ کا رب ان چیزوں کو جانتا ہے جن کو وہ اپنے سینوں میں چھپاتے ہیں اور جن چیزوں کو وہ ظاہر کرتے ہیں۔ وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ اور وہی اللہ ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، دنیا اور آخرت میں اسی کے لیے سب تعریفیں ہیں اور اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِضِيَاءٍ أَفَلَا تَسْمَعُونَ۔ آپ کہیے، یہ بتاؤ، اگر اللہ تمہارے لیے قیامت تک کی مسلسل رات بنا دے تو اللہ کے سوا کوئی معبود ہے جو تمہارے پاس روشنی لے کر آئے؟ کیا پس تم نہیں سنتے؟ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ النَّهَارَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِلَيْلٍ تَسْكُنُونَ فِيهِ أَفَلَا تُبْصِرُونَ۔ آپ کہیے، یہ بتاؤ، اگر اللہ تمہارے لیے قیامت تک کا مسلسل دن بنا دے تو اللہ کے سوا کوئی معبود ہے جو تمہارے لیے رات لے کر آئے جس میں تم آرام کر سکو؟ کیا پس تم نہیں دیکھتے؟ وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات کو اور دن کو بنایا تاکہ تم اس رات میں آرام کرو اور اس دن میں اس کے فضل کو تلاش کرو اور تاکہ تم شکر ادا کرو۔ وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ۔ اور جس دن وہ ان کو ندا کر کے فرمائے گا، وہ کہاں ہیں جن کو تم اپنے گمان میں میرا شریک قرار دیتے تھے؟ وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ۔ اور ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کو الگ کر لیں گے، پھر ہم فرمائیں گے اپنی دلیل لاؤ، تب وہ جان لیں گے کہ حق اللہ ہی کے لیے ہے اور جو کچھ وہ افتراء کرتے تھے وہ ان سے گم ہو جائے گا۔ ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتحہ لتنوء بالعصبة اولی القوة اذ قال له قومه لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین۔ بے شک قارون موسیٰ کی قوم سے تھا،
پھر اس نے ان کے خلاف سر اٹھایا اور ہم نے اس کو اس قدر خزانے دیے تھے کہ ان کی چابیاں ایک طاقتور جماعت کو تھکا دیتی تھی۔ جب اس کی قوم نے اس سے کہا تم اتراؤ مت، بے شک اللہ اترانے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لا يحب المفسدين۔ اور جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا ہے اس سے آخرت کے گھر کی تلاش کرو اور دنیا کے حصے کو بھی نہ بھولو، اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو جس طرح اللہ نے تمہارے ساتھ احسان کیا ہے، اور ملک میں سرکشی نہ کرو، بے شک اللہ سرکشی کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون۔ اس نے کہا یہ مال مجھے اس علم کی وجہ سے دیا گیا ہے جو میرے پاس ہے، کیا اس نے یہ نہیں جانا کہ اس سے پہلے اللہ کتنی قوموں کو ہلاک کر چکا ہے جو اس سے زیادہ طاقتور اور اس سے زیادہ مال جمع کرنے والی تھی، اور مجرموں سے ان کے گناہوں کے متعلق سوال نہیں کیا جائے گا۔ فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم۔ ایک دن وہ سج دھج کر اپنی قوم میں نکلا، جو لوگ دنیاوی زندگی کے شائق تھے انہوں نے کہا اے کاش ہمارے پاس بھی اتنا مال ہوتا جتنا قارون کے پاس ہے، بے شک وہ بڑے نصیب والا ہے۔ وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها الا الصابرون۔ اور جن لوگوں کو علم دیا گیا تھا انہوں نے کہا تم پر افسوس ہے، جو شخص ایمان لایا اور اس نے نیک عمل کیے اس کے لیے اللہ کا اجر بہت اچھا ہے، اور یہ نعمت صرف صبر کرنے والوں کو ملتی ہے۔ فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنصُرُونَهُ مِنْ وما كان من المنتصرين۔ سو ہم نے اس کو اور اس کے گھر کو زمین میں دھسا دیا، پس اس کے پاس کوئی جماعت نہ تھی جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کرتی، اور نہ وہ خود اپنے بچانے والوں میں سے ہو سکا۔ وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ يَقُولُونَ وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَوْلَا أَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّ لا يفلح الكافرون۔ اور کل تک جو لوگ اس کے مقام تک پہنچنے کی تمنا کر رہے تھے وہ کہنے لگے افسوس ہم بھول گئے تھے کہ اللہ اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، اور اگر اللہ ہم پر احسان نہ فرماتا تو ہم بھی زمین میں دھسا دیے جاتے، افسوس ہم بھول گئے تھے کہ کافر فلاح نہیں پاتے۔
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. یہ آخرت کا گھر ہم ان لوگوں کے لیے مقدر کرتے ہیں جو زمین میں بڑا بننے کا ارادہ کرتے ہیں، نہ فساد کرنے کا، اور اچھا انجام پرہیزگاروں کے لیے ہے. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. اور جو شخص نیکی کرے گا اسے اس کی نیکی سے اچھا اجر ملے گا، اور جو شخص برائی کرے گا تو جنہوں نے برائی کی ہے ان کو صرف انہی کاموں کی سزا ملے گی جو انہوں نے کیے ہیں. اِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادِ قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ مَنْ جَاءَ بِالْهُدَى وَمَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. بے شک جس نے آپ پر قرآن فرض کیا ہے وہ آپ کو لوٹنے کی جگہ یعنی مکہ مکرمہ ضرور واپس لائے گا. آپ کہیے کہ میرا رب اس کو خوب جانتا ہے جو ہدایت یافتہ ہے اور اس کو جو کھلی گمراہی میں ہے. وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. اور آپ کسی چیز سے یہ امید نہیں رکھتے تھے کہ آپ پر کتاب نازل کی جائے گی ماں سوا آپ کے رب کی رحمت کے، سو آپ کافروں کے ہرگز مددگار نہ بنے. وَلَا يَصُدُّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنزِلَتْ إِلَيْكَ وَدْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. اور وہ آپ کو اللہ کی آیتوں کی تبلیغ سے نہ روک دیں اس کے بعد کہ وہ آپ کی طرف نازل کی گئی ہیں، اور اپنے رب کی طرف لوگوں کو بلائیے اور آپ شرک کرنے والوں میں سے ہرگز نہ ہوں. وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُو كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ لَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور اللہ کے سوا کسی اور معبود کی عبادت نہ کریں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اس کی ذات کے سوا ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے، اسی کا حکم ہے اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. اللہ تلاوت قرآن کریم اور ترجمہ پیش کیا گیا، اور اس طور پر آج سورہ قصص جو ہے اپنے اختتام کو پہنچی. کی گئی تلاوت کی جو منتخب آیات ہے اس کی تفسیر کے لیے میں ملتمس ہوں ممتاز و معروف عالم دین حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب سے کہ تفسیر بیان فرمائے. بسم اللہ. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین. معزز و مکرم ناظرین، آج کے اس پروگرام میں الحمدللہ 20ویں پارے کے تیسرے ربوع کی تلاوت کی گئی ہے، اور ناظرین آج کی تلاوت میں جو آیات ہم نے سماعت کی ہیں جب ہم ان کا مطالعہ کرتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں تو ہمیں زیادہ تر جو مضامین نظر آتے ہیں وہ یہ ہیں کہ اللہ رب العزت نے ایک جانب ان لوگوں کا ذکر فرمایا ہے کہ جو اپنی تمام تر خدشات، خواہشات اور جو بھی دل میں پیدا ہونے والے خیالات اور وساوس ہیں ان کو دور کر کے وہ کلمہ حق کی طرف لپکتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو دل و جان سے قبول کرتے ہیں، اور نہ صرف قبول کرتے ہیں بلکہ کیسے ہی حالات ہوں وہ اس پر قائم بھی رہتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ان کے اندر کیا کیا شخصی خوبیاں پیدا ہوتی ہیں
کیا اخلاقی خوبیاں پیدا ہوتی ہیں، کردار کی کیا بلندیاں ہیں، وہ پھر اللہ رب العزت نے ان کے حوالے سے بیان فرمائیں۔ بالکل پھر دوسری جانب وہ گروہ کے جنہوں نے انکار اور ہٹ دھرمی کو اپنا وتیرہ بنائے رکھا، اور جب بھی کبھی ان سے کوئی بات کہی گئی انہوں نے ہمیشہ اس کا رد کیا، اور اس کے اندر پھر وہ تمام کفار کے جنہوں نے اپنی زبان کے ذریعے، اپنی دولت کے ذریعے سے اور اپنی دیگر طاقتوں کے ذریعے سے ایمان اور اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کیے اور اپنے آپ کو ہمیشہ بالاتر اور طاقتور سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کی، ان کا بھی خاص طور پر آج کی ان آیات میں ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر حسنہ اور سیاح کا جو اسلام میں تصور ہے، نیکی پر اللہ رب العزت کی طرف سے کتنا نوازا جاتا ہے، اور برائی کے معاملے میں کیا کیا احکامات ہیں، وہ بھی آج کی اس تلاوت میں بیان کیے گئے ہیں۔ اگر ہم ابتدائی طور پر آیات کا جائزہ لیں اور غور و فکر کریں جہاں سے آج کی تلاوت خاص طور پر شروع ہوئی، وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ، اور جب ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں آیتیں یا یہ پڑھا جاتا ہے جو بھی اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اس پر ایمان لائے، بے شک یہ حق ہے ہمارے رب کی طرف سے، اور ہم اس سے پہلے ہی سر تسلیم خم کر چکے تھے۔ علماء فرماتے ہیں، مفسرین لکھتے ہیں کہ اس میں اللہ رب العزت نے کچھ اہل حبشہ کا ذکر کیا ہے کہ جہاں پر حضرت جعفر رضی اللہ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے کئی اصحاب اور صحابیات کے ساتھ وہ ہجرت کر کے گئے، حبشہ کے اندر رہنے لگے، اور وہاں پر نجاشی کے دربار میں جب آپ نے اسلام کی حقانیت کو بیان کیا اور نجاشی اس سے متاثر ہو کر انہوں نے وہاں سے باقاعدہ ایک وفد روانہ کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں، اور اس وفد نے آ کر بارگاہ رسالت میں جس طرح ملاقات کی، اور نہ صرف ملاقات کی بلکہ انہوں نے حضور علیہ السلام کی باتوں کو اتنا پسند کیا کہ وہیں بیٹھے بیٹھے وہ اسلام لے آئے۔ 12 افراد پر مشتمل یہ گروہ اور ایک وفد تھا، ابو جہل اور اس کے دیگر لوگوں کو یہ باتیں پسند نہ آئیں کہ ایک وفد ابھی آیا ہے اور ہم اتنے عرصے سے یہاں رہتے ہیں، ایک وفد آج آیا اور ابھی کے ابھی اسلام لے آئے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ابو جہل نے بہرحال بہت بدسلوکی کی اس وفد کے ساتھ، یعنی ایک وفد کے جو باہر سے آیا ہوا مہمان وفد ہے اس کے ساتھ بدسلوکی کی، جملے کسے، آوازیں کسیں اور ان کے ساتھ بدسلوکی کی۔ لیکن ناظرین ہم نے شروع میں عرض کیا کہ اللہ رب العزت جب ایمان عطا کرتا ہے تو ایمان کے ساتھ ساتھ پھر اخلاق کی خوبیاں بھی عطا فرماتا ہے۔ یہ وفد جو ہے جب بارگاہ رسالت میں مشرف و اسلام ہوا تو اللہ نے ان کو کیسا کمال اخلاق عطا کیا، قرآن کہتا ہے وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، جب یہ سنتے ہیں کسی بیہودہ بات کو تو اعراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں، سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، اور ہم کسی سے، یعنی جو جاہلین ہیں ہم ان سے الجھتے نہیں ہیں۔ یعنی اس کے اندر انہوں نے بتا دیا کہ ہمیں تم سے الجھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اسلام کے لیے آئے تھے اور ہمیں اللہ نے وہ نعمت عطا فرما دی۔ تو اس کے اندر اللہ رب العزت نے یہ ذکر فرما کر کفار قریش کو توجہ دلائی ہے کہ تم اتنے عرصے سے اس نبی کے قریب رہ کر، قرب و جوار میں رہ کر تم اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے، بلکہ استہزاء، انکار، کفر، انہی چیزوں میں لگے ہو، اور دیکھو کہ یہ باہر سے آنے والے کس طرح سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور کس طرح سے یہ اسلام لے کر آ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر اللہ رب العزت نے اگلی چند آیات میں مزید ان کا تذکرہ فرمایا۔ اس کے بعد پھر ایک خاص بات آ رہی ہے آیت نمبر 56 میں، جس میں فرمایا کہ انک لا تہدی من احببتا۔ اس کو بعض اوقات لوگ اس آیت کو پیش کرتے ہیں کچھ اعتراض یا اشکال کے طور پر، اور پھر بعض اوقات اس کا جواب لوگ معلوم کرتے ہیں، تو اس کی بھی تھوڑی سی ناظرین وضاحت ضروری ہے کہ آیت 56 جو آج کی تلاوت ہے سورۃ القصص کی، اس میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا انک لا تہدی من احببتا، کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت نہیں دیتے، من احببتا کہ جس کو آپ چاہیں۔ پھر اس کے علاوہ گزشتہ تلاوت میں ایک آیت گزر چکی ہے اور وہ آیت تھی آیت نمبر 80 سورۃ النمل کی، کہ جس میں فرمایا کہ وما انت بہاد العمی عن ضلالتہم، آپ جو ہیں وہ اعما کو، یعنی کہ جو نابینا ہے دل کے، یعنی جو نابینا ہے، آپ انہیں ان کی دلالتوں اور گمراہیوں سے نکالنے والے نہیں ہیں، ہدایت دینے والے نہیں ہیں۔ تو ان دو آیتوں کو عام طور پر پیش کر کے لوگ سوالات کرتے ہیں کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہادی اور رہبر کہا جاتا ہے وہ کس معنی میں ہوگا؟ تو یہاں ناظرین تھوڑا سا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جن مقامات پر قرآن نے یہ فرمایا کسی بھی نبی کے بارے میں کہ ان سے ہدایت دینے کی نفی فرمائی، تو اس سے مراد ہے کہ ذاتی طور پر وہ ہدایت دینے والے نہیں ہیں، یا ہدایت کو پیدا کرنے والے وہ نہیں ہیں۔ ہدایت پیدا کرنا اللہ کا کام ہے، نبی ایک وسیلہ ہوتے ہیں، انبیاء ایک ذریعہ ہوتے ہیں، اور وہ جب ذریعہ بنتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ہدایت کو دل میں خلق فرما دیتا ہے۔ اس کی تائید کہاں ہوتی ہے؟ سورۃ الشورى میں آیت نمبر 52 سے، کہ جس میں اللہ فرماتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے، فرمایا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے پیارے حبیب آپ ضرور ضرور ہدایت دیتے ہیں
صراط مستقیم کی طرف. تو دیکھیے کہ ایک آیت میں اللہ رب العالمین فرما رہا ہے لا تہدی، جو آج ہم نے تلاوت کی آیت 56، اور ادھر فرماتا ہے لتہدی، آپ ضرور ہدایت دیتے ہیں. تو ان دونوں آیتوں کو اگر ہم پیش نظر رکھیں تو یقیناً اس مضمون کو مکمل سمجھنے میں آسانی ہوگی. اور ناظرین، یہاں سے ایک اصول یا ضابطہ یہ بھی ہمیں معلوم ہوا کہ جب کسی بھی موضوع پر ایک سے زائد آیتیں موجود ہوں، کسی ٹاپک پر ایک سے زائد حدیث اگر آئی ہوں، تو دیانت داری یہ ہے کہ اس ٹاپک پر وہ جتنی آیات اور احادیث ہیں ان سب کا مطالعہ کر کے پھر ایک نظریہ قائم کیا جائے. اگر ہم ایک آیت پڑھ کر ایک نظریہ بنا کے بیٹھ جائیں تو پھر ہمیشہ یہ تنازع رہے گا، ہمیشہ اختلافات رہیں گے، جھگڑے رہیں گے یا غلط فہمیاں رہیں گی. لہٰذا اگر اس سے ریلیٹڈ اس مضمون پر کوئی آیت یا مزید کوئی حدیث یا مزید کوئی روایات ہیں، ان کو بھی ہم ساتھ ملا لیں، اسٹڈی کر لیں، پھر تمام باتوں کو سامنے رکھ کر پھر آپ دیکھیے کہ اس سے یقیناً بات کو سمجھنے اور سمجھانے میں آسانی ہوگی. علم غیب کے حوالے سے اگر میں ایک بات عرض کروں، جب ہم نے 20ویں پارے کی تلاوت کا اسی پروگرام میں آغاز کیا تھا تو وہاں پر ایک آیت آئی تھی کہ قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ. اللہ فرما دیجئے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا. اب ظاہر ہے اگر اس ایک آیت کو لے کر کے ہم بیان کریں گے تو اس سے غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں اگر ایک آیت کو ہی لے کر بیٹھ جائیں، لیکن جب قرآن میں اس سے ریلیٹڈ اور آیتیں بھی ہیں تو پھر ہمیں ان کو بھی ساتھ میں رکھنا چاہیے. دیگر احادیث بھی ہیں کہ آیا اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو غیب عطا کرتا ہے نہیں کرتا ہے، تو قرآن میں اس کے شواہد موجود ہیں. سورۃ الجن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 29ویں بارے میں، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ غیب جاننے والا کسی کو اپنے غیب پر مطلع نہیں کرتا، الا من ارتضی من الرسول، مگر اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے. تو دیکھیے ایک طرف فرما رہا ہے کہ وہ اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، ایک طرف فرما رہا ہے کہ اس کے رسولوں میں سے وہ جسے چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے. تو اگر ان دونوں آیتوں کو ملا لیں تو پھر غلط فہمیاں نہیں ہوں گی اور بات سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. تو قرآن کا یہ ایک انداز ہے کہ ہم اگر اس انداز سے مطالعہ کریں. گزشتہ پروگرام میں ہم نے ادب اور آداب کا ایک حوالہ دیا کہ ہمیں کس قدر ادب کی ضرورت ہے، کہ جن لوگوں کے جو مناسب ہیں، جو مقامات و مراتب ہیں، ان کا لحاظ رکھنا، پھر جہاں جہاں کہیں ہمیں کوئی خدشہ محسوس ہو رہا ہے تو پھر تمام آیات یا تمام روایات کو ہمیں دیکھنا چاہیے. ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ پھر اس میں اللہ رب العزت نے کفار کی کچھ ایسی سوچ بیان کی کہ جس کی وجہ سے وہ ایمان لانے کے معاملے میں، جس کو گویا کہ بہانہ بنایا کرتے تھے، کہتے تھے کہ جی اگر ہم ایمان لے آئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اگر ہم ایمان لے آئیں تو یہ جو دائیں بائیں دور و دراز دیگر قبیلے ہیں، ہمارے ہم خیال ہیں، وہ تو سارے ہمارے خلاف ہو جائیں گے، ہمیں اکنامیکل پرابلمز ہوں گے، پھر معاشی بائیکاٹ ہو جائے گا، پھر ہم کہاں جائیں گے سارے کے سارے. اللہ رب العزت نے پھر ان کے بھی خدشات کا ازالہ کیا ہے کہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہیں ساری چیزیں، اور اصل چیزیں ایمان لے کر آنا، ایمان کے بعد پھر اللہ رب العزت اس کے اندر کس انداز سے راہیں کشادہ. آخر یہی کفار قریش ہیں، انہیں سورۃ القریش کے اندر فرمایا کہ ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، کہ وہ رب ہے کہ جس نے تمہیں سردی اور گرمی ان دونوں موسموں میں الگ الگ تجارت کے سفر کرنے کے راستے سکھا دیے. یعنی انہیں بتا دیے کہ سردی کے موسم میں کون سے ملکوں میں جانا چاہیے تجارت کے لیے، گرمی کے موسم میں کہاں بزنس کرنا بہتر ہے. اس زمانے میں یہ سوچ کس نے دی؟ اللہ نے دی ہے. تو جب وہ ایمان نہ لائے تھے، جب اتنا نوازا ہے، اے لوگوں اگر تم ایمان لے آؤ نبی ایک مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو پھر تمہیں کتنا نوازا جائے گا. تو لہٰذا یہ خدشات محض خدشات ہیں، اس پر ظاہر ہے کہ توجہ نہیں دینی چاہیے اس طرح کی باتوں پر، اور خصوصاً وہ بھی ایمان لانے کے راستے میں، تو بلا شبہ پھر وہ شیطان کی طرف سے ہیں. پھر اس کے بعد ہم جب آگے بڑھے تو اس میں تلاوت میں افہم وعدنا ہوا عدن حسنا، اس میں اللہ نے ان صحابہ کی تعریف کی کہ جو غربت میں تھے لیکن ایمان لے کر آئے. انہوں نے نہ دیکھا کہ ہمارے پاس مال ہے یا نہیں ہے. کفار تو یہی سوچتے تولتے رہے کہ جی ایمان لائیں گے تو کتنا نفع ہوگا، نہیں لائیں گے تو کتنا فائدہ ہو. لیکن ایک طرف وہ بلال و عمار بھی ہیں، حبشہ کے بلال حبشی بھی ہیں، عمار ابن یاسر بھی ہیں، کوئی نہ سوچ نہ تردد اور نہ کوئی غور و فکر، بس آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں انہوں نے اپنے آپ کو وقف کر دیا. تو ان کا ذکر کر کے بطور خاص اللہ نے بتایا کہ یہ ان مالدار کافروں سے افضل اور بدر جہاں بہتر ہیں. پھر ان کفار کا انجام بتایا کہ وہ قیامت کے دن کتنے بے بس ہوں گے، ان کے بت کتنے بے بس ہوں گے، کوئی جواب وہ نہیں دے پائیں گے، نہ کوئی فائدہ پہنچا سکیں گے. پھر ان کفار سے جو پوچھ گچھ ہوگی اس کا بیان کیا کہ ان سے پوچھا جائے گا کہ رسول جب آئے تھے تو تم نے کیا سلوک کیا ان کے ساتھ، کیا تم ان کے ساتھ کرتے رہے. یہ تمام باتیں اللہ رب العزت نے بیان فرمائی. پھر اپنی قدرت کو بیان کیا کہ دیکھو کہ ہم نے تم پر رات بھی طلوع فرمائی، دن بھی تمہیں عطا فرمایا. سوچو کہ اگر رات ہی رات ہو جائے تو کتنی مشکلات ہوں گی، دن ہی دن ہو جائے رات نہ آئے تو پھر کتنی مشکلات ہوں گی. وہ اللہ قادر و قیوم ہے، جو دن لے کر آتا ہے پھر اس میں سے رات لے کر آتا ہے، رات لاتا ہے تو پھر دن کا اجالا لے کر آتا ہے. یہ اللہ رب العزت ہی کے ہاتھوں میں ہے، اور یہ کائنات کے اندر
حالات کا بھی اسی طرح سے معاملہ ہے کہ ہمیں یہ غور و فکر کرنا ہے کہ کس انداز سے اللہ تبارک و تعالی حالات کو تبدیل فرماتا ہے۔ پھر ناظرین اور مزید آگے جب ہم چلے ہیں، تلاوت سنی آج ہم نے، تو اس میں قارون کا بطور خاص ذکر آیا۔ میں نے شروع میں عرض کیا کہ کفار کا چونکہ ذکر ہے تو کفار میں کچھ وہ بھی ہیں جو اپنی دولت پہ ناز کرتے ہیں۔ قارون کو بہت دولت ملی، ان قارون کان من قوم موسیٰ، قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا۔ بعض علماء نے فرمایا کہ وہ رشتہ داروں میں سے تھا، رشتہ داریوں میں بھی پھر اختلاف ہے کہ کیا رشتہ داری تھی۔ اس سے قطع نظر حضرت موسیٰ کی قوم میں سے تھا، رشتہ دار تھا۔ پھر اس کے بعد یہ بتایا کہ اس کو بڑی دولت تھی، کئی کئی جانوروں کے اوپر اس کے خزانوں کی صرف چابیاں لا دی جاتی تھیں، پھر ان چابیوں سے جو خزانے کھلتے تھے تو وہ تو بہت زیادہ تھے، لوگ دیکھ کر بعض لوگ رشک کرتے تھے کہ اتنا خزانہ اتنی دولت۔ لیکن ایسے میں اللہ نے ان لوگوں کا ذکر کیا کہ جو اس کی دولت پہ رشک نہیں کرتے تھے بلکہ نصیحت کرتے تھے، اس کہتے تھے کہ اس دولت کے ذریعے تم اللہ کی رضا تلاش کرو، وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اور تم اللہ کے ساتھ وہی بھلائی کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے، تم اللہ کے لیے وہ کرو کہ جو اللہ نے تمہارے ساتھ کیا ہے۔ لیکن وہ کہتا انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ وہ سرمایہ دارانہ سوچ ہے کہ مجھے یہ جو کچھ ملا ہے جی یہ میری صلاحیت ہے، میری قابلیت کا نتیجہ ہے، یعنی وہاں اللہ کو بھلا کر، شکر گزاری کو بھلا کر وہ ٹوٹل اپنی صلاحیتوں پر بیس کرنا۔ اللہ نے پھر اس کا رد کیا اور اس کا انجام بھی بتایا۔ اس نے تو آخر میں آ کر یہاں تک اس پر بدبختی غالب آئی کہ حضرت موسیٰ پر الزام تراشیاں کی، ایک عورت کے ذریعے سے الزام لگوانے کی بھی اس نے کوشش کی، لیکن اللہ کی قدرت کی اس عورت کو ہمت نہ ہو بھی وہ الزام لگانے کی، اور یوں قارون کا نام سامنے آیا تو پھر اللہ رب العزت نے اس کو کس طرح تہس نہس کیا۔ فخسفنا بہ وبدار الارض، ہم نے اسے اور اس کے محل کو زمین بوس کر دیا۔ تو ناظرین یہ اللہ رب العالمین نے زمین پر یہ سب نشانیاں قائم کی ہیں، پھر آخر میں جا کر آخرت کی طرف توجہ دلائی، تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین، اچھا انجام ہے متقین کے لیے۔ تو بہتر اور عافیت کا راستہ یہی ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی طرف توجہ کریں اور کسی بھی برے وقت کے آنے سے پہلے اللہ کے کلام میں غور کریں۔ اس میں جو مثالیں جگہ جگہ بکھری ہوئی ہیں، پوری کائنات کا منظرنامہ، ایسا جب قرآن کھول کے بیٹھ جائیں لگتا ہے پوری کائنات کا منظرنامہ ہمارے سامنے ہے، کن کن اقوام کا ذکر قرآن چھیڑ دیتا ہے اور تاریخ کے کہاں کہاں ہمیں زمانوں میں قرآن سیر کرا دیتا ہے۔ کاش کہ ہم غور کریں، پڑھیں اور نصیحتوں کو چن چن کر اپنی زندگی میں پرونے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کو عمل کرنے کی رب کریم توفیق فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ قبلہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب بہت خوبصورت انداز میں تفسیر بیان فرما رہے تھے۔ ناظرین اس طور پر سورہ قصص کا آج اختتام ہوا اور انشاءاللہ یہ جو 20واں پارہ ہے اپنے اختتام کی جانب جائے گا، تو کل سورہ عنکبوت کا آغاز ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ARYQTV کے اس اہتمام کو قبول فرمائے اور ہمیں قرآن پاک کا فیضان عطا فرمائے، قرآن کریم کا عرفان نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام پر زندگی عطا فرمائے، ایمان پر موت عطا فرمائے اور بروز حشر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عظمیٰ سے بہرمند فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی